بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین السلام علیکم۔ ناظرین آج کی ویڈیو انتہائی دلچسپ، ایمان افروز اور محبت سے بھری ہوئی ہے۔ ڈڈیال آزاد کشمیر میں جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جلوس نکالا جا رہا تھا، اس میں ایک بکرا بھی جلوس میں شامل ہو گیا اور وہ کسی نے پکڑا ہوا نہیں ہے، اپنی مرضی سے وہ بکرا جھوم جھوم کے چل رہا ہے۔ آپ دیکھیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم صرف انسانوں کے نبی نہیں ہیں بلکہ ساری کائنات کے نبی ہیں، اور جانوروں کو بھی اللہ تعالیٰ نے بتا دیا ہے کہ وہ سب کے نبی ہیں۔ آپ یہ ویڈیو دیکھیں اور ایمان تازہ کریں، محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم، درود شریف کے نذرانے پیش کریں اور یہ ویڈیو آگے یہاں تک ہو سکے پہنچائیں تاکہ دنیا کو پتہ چلے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انسانوں کے نہیں بلکہ ساری کائنات کے نبی ہیں۔ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو اللہ نے بنا کر بھیجا ہے، تو آپ یہ ویڈیو ضرور دیکھیں اور آگے بھی اس کو پہنچائیں۔ جزاک اللہ۔ پھول بھی ہیں اور گلاب کا پھول میرے آقا کو بڑا پسند ہے۔ حضور نے فرمایا نا کہ جس کو میری خوشبو سنگنی ہو نا میرے پسینے کی، تو فرمایا کہ سرخ گلاب کو سونگ لیا کرو، اس میں سے میرے پسینے کی خوشبو آتی ہے۔ آگو محبت نہ سبحان اللہ، کیا ڈھلے ہو گلاب نہ پھول سارے سنگنے نا نہ سنگنے سارے بھی۔ ہمارے ایک جلوس میں ایک بکرا شامل ہے، اب مجھے ابھی بتایا گیا کہ وہ کافی دیر سے، اور میں نے ابھی دیکھا کہ وہ آگے اس طرح چل رہا ہے کہ اس محبت کے ساتھ جیسے ہم نہیں چل رہے۔ یہ دیکھ لیں، یہ حضور کی یہ آمد کی خوشی ہے۔ یہ تو ہم انسان جو ہے نا سب کچھ رب نے عطا کے پھر بھی بدبخت ہیں نا۔ تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ جشن عید میلاد النبی، جشن عید میلاد النبی، سیدی مرشدی، سیدی مرشدی، غلام ہے غلام ہے، غلام ہے غلام ہے، غلام میں آرام سکون لینا، پانی پیتا تو سر نکلے جاؤ گے۔